بنده علماء اللہ اکبر پھر میرے کسی کام کی نہیں وہ بولے سبحان اللہ قاری صاحب آپ کے بیٹھے ہیں بھائی وہ شعر شروع کر دیں گے کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر تیرے حرم کی اللہ اکبر اللہ اکبر کہ پہنچا جو حرم کی چوکھٹ پر ایک ابر کرم نے گھیر لیا باقی نہ رہا باقی نہ رہا یہ ہوش مجھے مرتبہ اللہ مولانا محمد وبارک وسلم کما تحب و ترضی.